اسلام علیکم جی, میرا نام ثاقب رفیق ہے اور آج پھر میری خوش قسمتی ہے کہ میرے ساتھ کیپٹل اسمارٹ سٹی اور لاہور اسمارٹ سٹی کے چیف آپریٹنگ آفیسر ملک محمد اسلم صاحب موجود ہیں. ان کی بڑی محبت, کل جب ایونٹ تھا انیشیٹو 2024-26 کیپٹل اسمارٹ سٹی کی سائٹ پر, تو وہاں پر بھی انہوں نے وقت دیا اور آج دوبارہ میری ریکویسٹ پر انہوں نے موقع دیا ہے کہ ہمارے اس چینل کے تھرو وہ آپ کے اور دوسرے انویسٹرز کے پوچھے ہوئے کچھ سوالات کے جوابات دیں گے. بہت ہی اہم سیشن ہے ملک صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. سب سے پہلے سر, میں آپ کو کل کے 2024 اور 26 ویژن کے اوپر مبارکباد پیش کرتا ہوں. دس از سم تھنگ بیانڈ امیجنیشن, سم تھنگ آؤٹ آف دا باکس فار ریئل اسٹیٹ. آپ کو کامیابی سے اس کی لانچ مبارک ہو. تھینک یو سر, بہت شکریہ. اب جب وہ لانچ ہوئی تو اس کا آپ کا جو سیشن تھا اس کو ہزاروں لوگوں نے دیکھا, مطلب 30-40,000 تو صرف ایک ایک چینل پہ چلا, لیکن ریئل اسٹیٹ کے سیلس پارٹنرس کو اگر ایڈ کریں تو بات لاکھوں میں چلی گئی. اب ان لوگوں نے جب دیکھا ہے تو ہو سکتا ہے آپ کے چینل پہ بھی سوالات آ رہے ہیں, لیکن ہمارے پاس سوالات کی بھرمار ہے, تو اس لیے میں نے اسپیشلی ریکویسٹ کی اگر آپ پلیز مجھے مختصر بتا سکیں کہ جو ویژن 2024-26 ہے اس میں کون سے سیکٹرز ہیں جن کو آپ کور کرنے جا رہے ہیں, اور آپ کا بریفلی بتائیں پلیز کہ آپ کا آئیڈیا کیا ہے. بہت شکریہ ثاقب صاحب, تھینک یو ویری مچ, اور آئی ایم ریئلی تھینک فل ٹو قاضی انویسٹمنٹ, ہمارے گولڈن پلاٹینم سیل پارٹنرز ہیں آپ لوگ, اور ڈے ون سے آپ ہمارے ساتھ ہیں اور ہمارے ساتھ اٹیچ ہیں, اور ہم نے بڑا آپ سے سیکھا بھی, اور آپ کے جو بھی ویژن تھا وہاں 2018 میں اس کو ہم آگے لے کے چل رہے ہیں. آپ کے ساتھ جو کام کیا تھا ہم نے وہاں پہ, اچھا یہ جو 2024-26 انیشیٹو ہے, یا آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ نارملی جو ہوتی ہیں نا ہاؤسنگ سوسائٹیز, وہ کیا کرتی ہیں, دیکھیں ہم کسی کے خلاف بات تو نہیں کرتے نا, ہم نے کرنا بھی نہیں ہے, اور نہ کسی سے ہم کمپیئر کرتے ہیں اپنے آپ کو. ہوتا یہ ہے کہ وہ جو سوسائٹی ہوتی ہے وہ ایک پلاٹ بناتی ہے, ہر سائز کے پلاٹ بناتی ہے اور سیل کر کے آگے چلے جاتی ہے نا. ہمارا وہ ویژن نہیں ہے, ہم یہ نہیں کر رہے, کرنا چاہتے. ہمارے چیئرمین صاحب کو جو ویژن ہے نا, وہ ہم نے ایک سوسائٹی نہیں بنانی, ہم ایک سٹی بنا رہے ہیں, مکمل سٹی, سیلف سسٹینیبل, اسمارٹ, سسٹینیبل, گرین, اور جس کے اندر ہم نہ صرف ایک ریزیڈینشیل پلاٹ کسی کو دے رہے ہیں یا ایک کمرشل پلاٹ دے رہے ہیں, ہم وہاں پورا ایک انوائرمنٹ دینا چاہتے ہیں, فل انوائرمنٹ, جس کے اندر وہ جس طرح ہم کہتے ہیں ورک, لرن, پلے, اور یہ سارا جو ہے نا وہ سارا اس کے اندر وہ جس طرح کمپلیٹ وتھ پیس آف مائنڈ وہ کمپلیٹلی وہاں جو ریزیڈنٹ ہیں وہ رہ سکے, اور جو بزنس مین ہے وہ اپنا بزنس وہاں کر سکے. تو جب آپ نے یہ انوائرمنٹ دینا ہے یا ایک اس کو بنانا ہے سسٹینیبل, تو آپ صرف پلاٹ ریزیڈینشیل اور کمرشل بنا کے نہیں سٹی بنا سکتے, آپ نے وہ سارے لوازمات بیچ میں لے کے آنے ہیں جو ایک اسمارٹ سٹی کے لیے چاہیے. ٹھیک ہے, اس میں آپ بہت سی چیزیں جس طرح کل بات ہوئی ہے, اس میں ہوٹلز ہیں آپ کے, آپ کے پلے گراؤنڈز ہیں, آپ کے آئی ٹی پارکس ہیں, آپ کے اس طرح جو اسپورٹس کمپلیکسز ہیں, بہت سی چیزیں ہیں جو ہونی چاہیے ایک سٹی کے اندر. ہم اسے کہتے ہیں ورٹیکل ڈیولپمنٹ. جو ہارزنٹل ڈیولپمنٹ سارے کر رہے ہیں, آپ نے سڑک روڈ بنائی, سیوریج, واٹر سپلائی, اور نیٹ ورک بھی لے, انٹرنیٹ بھی لے آئے, ٹی وی کیبل بھی کوئی بچھا دیتا ہے تو وہ ورٹیکل ہو جاتا ہے, آپ وہ بیچتے ہیں اور بس آگے چلے جاتے ہیں. مگر جو ورٹیکل ڈیولپمنٹ ہے جس کے اندر بلڈنگس بنانا, وہ جس طرح آپ ایک نارمل رنگ پہنتے ہیں اور ایک رنگ جس میں ڈائمنڈ لگا ہوتا ہے وہ پہنتے, دونوں میں فرق ہے, دونوں کی پرائز بھی ڈفرینٹ ہے اور دونوں کا یوز بھی ڈفرینٹ ہے. تو نارملی یہ جو ورٹیکل ڈیولپمنٹ ہے, یہ ڈائمنڈ ہے آن سمپل رنگ, تو ان کو بنانے کے لیے, وہ ڈائمنڈ کو لگانے کے لیے جو انیشیٹو ہے ہمارا, جو ہم نے 24 سے بھی اسٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں, 24 کے جنوری سے ہی ہم نے اسٹارٹ کیا ہوا ہے مگر لانچ ہم نے اب کیا ہے, اس میں ہمارے کوئی 8 ڈفرینٹ سیکٹرز ہیں جہاں ہمارا خیال ہے کہ اس میں ہم نہ صرف خود اس کو انویسٹ کریں اور اپنا سارا پرافٹ خود لیں, ہمارا خیال ہے کہ جن لوگوں نے ہمارے ساتھ 2018 سے کام کیا تھا, جو ہمارے سیل پارٹنر تھے یا ہمارے انویسٹر تھے, وہ اگر وہ 5 مرلے کا بھی اونر ہے تو بھی وہ ہمارا انویسٹر ہے, اگر اس نے 100 پلاٹ لیا ہوا ہے تو بھی ہمارا وہ انویسٹر ہے, ہمارے سب برابر ہیں,
ان سب کو ہم چاہ موقع دینا چاہتے ہیں کہ وہ دوبارہ سے ہمارے ساتھ شیک ہینڈ کریں, اور اس میں پروفٹ چونکہ زیادہ ہیں, تھوڑا سا لانگ ٹرم ہے مگر پروفٹ زیادہ ہیں اس میں. اب چونکہ وہ ان کا ٹرسٹ بن چکا ہے, وہ ان کو پتہ ہے کہ ہم نے جو ان کو جو پرومسز کیے تھے وہ ہم نے پورے کیے ہیں, ان کو پراپر پروفٹ ہوا ہے, اب اون پہ ہر چیز جا رہی ہے. تو اب ان کے لیے ورٹیکل انویسٹمنٹ کے میں, ورٹیکل ڈیولپمنٹ میں انویسٹ کرنا اور سوچنا آسان ہے, اور ایک ٹرسٹ چونکہ بن چکا ہے اور اس میں پروفٹ بہت زیادہ ہیں, ملٹیپل ٹائم زیادہ ہیں اس میں پروفٹ. اب وہ سارے لوگ جو ہے ان کو ہم نے اپنے آن بورڈ کرنا چاہتے ہیں. جو لوگ ہمارے بورڈ پہ نہیں آ سکے تھے, انویسٹمنٹ نہیں کر سکے تھے, بعد میں رابطہ ہم سے کرتے, اب آج بھی مجھے لوگ پوچھتے ہیں تو میں کہتا ہوں میرے پاس ایک پلاٹ بھی نہیں ہے سیل کرنے کے لیے, لوگ مانگ رہے ہیں ہمارے پاس پلاٹ آر سولڈ ہیں. تو اس لیے پھر وہ لوگ جو آن بورڈ نہیں ہو سکے تھے ان کو بھی ہم کرنا چاہتے ہیں اٹریکٹ, وہ اب آئیں, وہ ہمارے ساتھ شیک ہینڈ کریں, اور وہ ہم اس کو جوائنٹلی اس ان ڈائمنڈس کو رنگ کے اوپر لگائیں اور ہم سب مل کے وہ رنگ جو ہے پہنیں انشاءاللہ سر. اچھا اس میں جو ہے نا ابھی جو سیکٹر ہیں وہ ہمارے آرٹ ہیں, ٹھیک, اس میں ایجوکیشن ہے, اس کے اندر 3-4 پیکیجز ہیں, وہ ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں میری, اس میں کافی ڈیٹیل ہے. اس میں ہمارا ہیلتھ ہے, اس میں میڈیکل کالجز ہیں, میڈیکل ہاسپٹلز ہیں, نرسنگ کالج ہے, ڈینٹس کالجز ہیں. اس میں اسپورٹس ہیں, اسپورٹس بہت ہائی لیول اسپورٹس ہم لے کے آ رہے ہیں, اسکول اسپورٹ بھی ہے اس میں, نارمل اسپورٹس بھی ہیں, جس میں کرکٹ گراؤنڈ ہے آئی سی سی لیول, پی سی بی کے ساتھ مل کے ہم بنا رہے ہیں, ان کی اپروول کے ساتھ بنا رہے ہیں. جو بندہ جو کانٹریکٹر پاکستان میں پی سی بی اور پی ایس ایل کے میچز کے لیے بناتا ہے وکٹ کیا ہوتی ہے پچ بناتا ہے, وہی بندہ ہمارے گراؤنڈ بھی بنا رہا ہے اور پچیں بنا رہے ہیں ہماری, سیم پرسن. فٹ بال جو ہے وہ فیفا اسٹینڈرڈ کا فٹ بال گراؤنڈ 11 اے سائڈ اور ایک 7 اے سائڈ وہ بن چکا ہے, سائڈ پہ آ چکا ہے, اس کے ساتھ ہم باقی سٹنگ پلیس اور سارا جو ہے وہ سارا بنا رہے ہیں. پولو ہم لے کے آ رہے ہیں, ٹینس کورٹس ہیں, اسکواش کورٹس ہیں, سوئمنگ پول ہے, اولمپک سائز اسٹوڈنٹ کا پول ہے, اور انڈور بہت سے انڈور گیمز ہیں, اور یہ سارا جو ہے نا پورا سپورٹ کمپلیکس کے اندر ہم لے کے آ رہے ہیں. اور پھر ایک ایڈونچر سپورٹ بھی ہے جس کے اندر تھرل ہے, ایک خوف کا اس میں فیئر فیکٹر بھی ہے, اس کو ہم نے آف کورس کیٹر کیا ہوا ہے. سارا اکوپمنٹ ہم اس کے لیے یورپ سے لے کے آ رہے ہیں, ہم نے چائنیز یا پاکستانی کوئی اکوپمنٹ یوز نہیں کر رہے. تو اس طرح ایک سپورٹ کا ایریا ہے. اس میں پھر ہاسپٹلٹی سیکشن ہے, اس کے اندر ہوٹل ہے ہمارے پاس 5-star, 4-star, 3-star, اور ایک تھیم پارک لے کے آ رہے ہیں, اور اس طرح اور بہت سی اور چیزیں ہیں جو ہم بنانا چاہتے ہیں ورٹیکل ڈیولپمنٹ میں. اگر ہم اس کو خود بنائیں گے اس کو ہمیں چاہیے ہوں گے 10 سال. اگر پارٹنر ہوں گے ہمارے ساتھ جو ہمارے سیل پارٹنر یا ہمارے انویسٹر جو ہوں گے تو اس کو شاید ہم 5 سال میں مکمل کر لیں. اور پلس جو ہمارے چیئرمین صاحب کا آئیڈیا یہ ہے کہ چیزوں کو بانٹ کے کھانا چاہیے, بانٹ کے اس کو کرنا چاہیے. تو ہمارا خیال ہے کہ سب لوگ ہمارے ساتھ ہوں, ہمارے ساتھ مل کے کام کریں, ہمیں اکیلے نہ ہوں, سب لوگ محنت کریں اور اپنا اپنا جو رزق ہے وہ اس میں سے کمائیں.